अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हर वक्त हम बात करते रहते हैं, लिखते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं कि एक इंसान को ये करना चाहिए, एक इंसान को वो करना चाहिए। एक इंसान इससे बच जाए, एक इंसान उस चीज़ से बच जाए। और ये डूज़ और डोंट्स हैं, हम हर वक्त इन पे बात करते रहते हैं और करते रहना चाहिए। ये बहुत एसेंशियल है, बहुत लाज़िम है। इस पे बात होती रहे, इस पे मोटिवेशन मिलती रहे, तो उसमें हमारा बहुत फ़ायदा है, उसका हमारी ज़िंदगी पे लाज़िम लाज़िम असर होता है। और ये सारी बातें अपनी जगह पे, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं कि जो कह लें कि हासिल मुताला होती हैं। कुछ चीज़ें होती हैं कि जो बड़ी फ़ंडामेंटल अहमियत की हामिल होती हैं, बड़ी कमाल की बुनियादी अहमियत की हामिल चीज़ों के अंदर उनका शुमार होता है। आज हमने कुछ ऐसी चीज़ों को लिया है और बहुत केयरफुल स्टडी के बाद, बहुत केयरफुल कंसिडरेशन के बाद ऐसी 12 चीज़ों का इंतखाब किया है कि जो 12 चीज़ें किसी भी इंसान की जो डेवलपमेंट है, ज़ाती डेवलपमेंट है और फाइनेंशियल और हर एतबार से एक तरह की जो कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट है, जौमे किस्म की एक इंसान की जो तरक्की और कामयाबी है, उसके लिए बहुत बुनियादी, बड़ा फंडामेंटल, बड़ा फाउंडेशनल किरदार अदा करती हैं। आइए इन बहुत ही फंडामेंटल, बहुत ही फाउंडेशनल किस्म की जो चीज़ें हैं, जिनकी तादाद हमारे पास 12 है, उनको देखते हैं। और उसमें सबसे जो पहली चीज़ है, वो है हेल्थ। सबसे पहली सबसे पहली सबसे पहली चीज़ है हेल्थ एंड वेलनेस। एक इंसान कहते हैं कि जान है जहान है, और जान है तो सब कुछ है, और जान नहीं है तो कुछ भी नहीं है। हेल्थ इससे बड़ी, इससे ज़्यादा अहमियत की हामिल कोई चीज़ नहीं है। और कहा था गालिब ने, तंग दस्ती अगर न हो गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। एक नेमत नहीं है, हज़ार नेमत है। बहरहाल, जान है जहान है, सबसे पहले हमें ये करना है कि हम अपनी हेल्थ जो है उसको सेफ गार्ड करें, उसको प्रोटेक्ट करें, और ऐसे कामों से बच जाएं कि जिन कामों के अंदर हमारी हेल्थ जो है वो डैमेज होने का खदशा है। दूसरा काम जो हमें करना है वो है डेवलपिंग मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स। क्या करना है? डेवलपिंग मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स। हमें ऐसे ताल्लुकात बनाने हैं कि जो बड़े बामकसद ताल्लुकात हों, जो आला ताल्लुकात हों। और ताल्लुकात का मतलब ये है कि ताल्लुकात जिन लोगों से हम बना रहे हैं वो सेंसेबल हों और सिंसियर भी हों। अगर इफ़ दे आर नॉट गुड ह्यूमंस, तो उसका हमें कोई बेनिफिट नहीं है। और अगर दे आर नॉट गुड सेंस, हैविंग गुड सेंसेस, अगर वो अक्ल दानिश के एतबार से बहुत पुअर हैं और एक औसत दर्जे की अक्ल दानिश भी नहीं रखते, तो इसका मतलब ही ये हुआ कि हम लोग, ये हमारी रिलेशनशिप बेकार है। अच्छी रिलेशनशिप यानी अच्छे जहन के लोग जो हैं, अच्छे जहन के जो लोग हैं, अच्छी सोच के मालिक, अच्छे रवैयों के मालिक, उनके साथ ताल्लुकात बनाएं, सिंसियरली बनाएं। दो बातें हो गई। और तीसरी बात कौन सी है? तीसरी बात है कि कॉन्टीन्यूअल लर्निंग एंड डेवलपमेंट। अगला जो काम, तीसरा काम हमें करना है वो है सीखने का अमल। लर्निंग, हमारी जो लर्निंग है, हमारा जो सीखने का अमल है, इसको कॉन्टीन्यूअसली जारी रहना चाहिए। इट शुड बी देयर फॉर एवर। और ये ऐसा ना हो कि ये बिल्कुल जो है बेकार हो, यानी इस हिम्मत में गोया कि हमारी तवज्जो ही ना हो और हम ये समझ बैठें कि सीखने की उम्र गुजर गई है, लर्न करने की उम्र गुजर गई है। एक इंसान को पूरी ज़िंदगी सीखते रहना है। अब ये है कि अमली ज़िंदगी के अंदर काम भी करना है, सीखना भी है। दो चीज़ें एक साथ चलती हैं। और ये था एक इंसान का कॉन्टीन्यूअल लर्निंग एंड डेवलपमेंट। चौथी जो बात हमें जहन के अंदर रखनी है वो है डिस्कवर योर पर्पस एंड पैशन। दो चीज़ें हैं अब इसके अंदर। ये चौथी जो चीज़ है, डिस्कवर योर पर्पस एंड पैशन। एक तो चीज़ होती है कि जो पर्पस ऑफ लाइफ होती है, एक इंसान ने खुद इसको डिटरमिन करना है। और इसमें कि जी मेरी ज़िंदगी का जो पर्पस है, पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, पर्पस ऑफ लाइफ के बारे में हमें इल्म होना, मेरा पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, बहुत अहमियत की हामिल बात है।
اور پرپز آف لائف، اب دیکھیں ایک مسلمان اس بات پہ بلیو کرتا ہے کہ ہم اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، اور جو ایک جینون، جو ایک کانشیس، جو ایک کہہ لیں کہ شعوری مسلمان ہے، وہ اس بات پہ بلیو کرتا ہے کہ ہمیں اللہ رب العزت نے ایک ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے دنیا کے اندر بھیجا، اور پھر ہمیں اللہ کے ہاں واپس لوٹ جانا ہے اور اپنے اس زندگی کا حساب بھی دینا ہے۔ تو یہ اس کا پرپز آف لائف ہو گیا۔ بہرحال جو بھی آپ کا پرپز آف لائف ہے، آپ ایک اچھے انسان بننا چاہتے ہیں، آپ زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، تو ایک چیز ہوتی ہے پرپز اور ایک ہوتا ہے پیشن۔ پیشن بھی ہمیں علم ہونا چاہیے کون سا ایسا کام ہے کہ جس کو میں کرتے کرتے تھکتا نہیں ہوں، جس کو کرتے کرتے مجھے بوریت نہیں ہوتی ہے، میں لطف اندوز ہوتا رہتا ہوں، میرا پیشن ہے۔ تو ایک انسان کو زندگی کا جو پرپز ہے، زندگی کا جو پیشن ہے، وہ ایک انسان کو جاننا چاہیے۔ اور پھر آگے پانچویں بات ہے اچیونگ فائنانشل ویلنس، ہمیں مالی اعتبار سے اپنے آپ کو بہتر اور سٹیبل اور مستحکم بنانا ہے، کیونکہ اگر ایک ہم مالی اعتبار سے مستحکم نہیں ہیں تو پھر بات بنے گی نہیں، بات آگے نہیں بڑھے گی، ہماری ترقی ممکن نہیں ہے، ہماری خوشحالی ممکن نہیں ہے، ہماری بہتر لائف ممکن نہیں ہے۔ جو فائنانس ہے وہ یہ اہم ترین چیزوں میں سے ایک ہے، اور یہ ہے کہہ لیں کہ اچیونگ فائنانشیل ویلنس۔ چھٹی بات ہے کلٹیویٹنگ ورک لائف بیلنس، ہمیں زندگی کا، ہمیں کام کا اور لائف کا بیلنس برقرار رکھنا ہے، لطف اندوز ہونا ہے، ریلیکس کرنا ہے، کام کرنا ہے، لرن کرنا ہے، سونا ہے۔ تو یہ ہم نے جو ہے ایک بیلنس، جو ہے ایک توازن قائم کرنا ہے اپنی ایکٹیویٹیز کے اندر۔ اور ساتویں بات ہے انکارپوریٹنگ گریٹیٹیوڈ اینڈ مائنڈفلنس، اگلا جو ساتویں بات ہے، ہمیں یہ کام کرنا ہے، ہمیں مائنڈفلنس اپنانی ہے، گویا کہ لمحہ موجود جو ہے ہمیں اس پہ فوکس کرنا ہے، اور یہ اس کا ہمیں آج کے اوپر ساری توجہ، ماضی سے سبق سیکھ لیں، مستقبل کی پلاننگ اور پریپریشن کر لیں، آج پہ، آج جو ہے یہ سب سے بڑا خزانہ ہے، اس کو آج ہم ٹیپ کر لیں، اس کو ہم آج حاصل کر لیں۔ اور یہ ہوا ہمارا انکارپوریٹنگ مائنڈفلنس اینڈ گریٹیٹیوڈ، یہ تو ہو گئی مائنڈفلنس، اور گریٹیٹیوڈ کا مطلب شکر گزاری کا جو ایلیمنٹ ہے اسے ہم اپنا لیں، شکر گزاری کا جو ایلیمنٹ ہے، اور بجائے شکوے شکایتیں کرتے رہیں، تنقیدیں کرتے رہیں، تان و تشنیع کرتے رہیں، یہ ساری بہت نیگیٹو ایکٹیویٹیز ہیں، اور ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اگرچہ میرے پاس سب کچھ نہیں ہے، بہت ساری چیزوں کی کمی بھی ہوگی، لیکن بہت ساری قیمتی اہم چیزیں بھی ہیں، اور اسی طرح میری زندگی میں تکالیف بھی ہوں گی، لیکن بے شمار ایسی تکالیف ہیں اللہ نے مجھے ان سے بچایا ہوا ہے، مسائل سے بچایا ہوا ہے، تو ان چیزوں پہ مجھے شکر گزار بندہ بننا ہے، اللہ کا شکر گزار بندہ، اور اپنے والدین کا، اور ان تمام لوگوں کا جنہوں نے میرے ساتھ ذرا بھی نیکی اور بھلائی کی، اور ان لوگوں کا کہ جنہوں نے میرے ساتھ برائی کرنے سے گریز کیا اگرچہ نیکی بھی نہ کی۔ تو انکارپوریٹنگ گریٹیٹیوڈ اینڈ مائنڈفلنس، آٹھویں بات ہے بلڈنگ ریزیلینس اینڈ کوپنگ اسکل، آگے آٹھویں بات ہے بلڈنگ ریزیلینس اینڈ کوپنگ اسکل، یعنی چیزوں کو فیس کرنے کی جو صلاحیت ہے، ان سے نمٹنے کی جو استعداد ہے، اور پھر جو ریزیلینس ہے، ایک انسان کو سیٹ بیک ہو، ایک انسان کو فیلئر ہو تو انسان دوبارہ کھڑا ہو جائے، اور دل نہ ہارے، حوصلہ نہ ہارے، حوصلہ نہ ہارے، سرنڈر نہ کرے، ہتھیار نہ پھینکے، حوصلہ نہ ہارے، جد و جہد کرتا رہے، اور اس بات پہ بلیو کرے کہ میں اپنی زندگی کے اندر میں بہتر لائف گزارنے کے اندر انشاءاللہ ہو جاؤں گا۔ آگے جو نامی بات ہے گیونگ بیک ٹو ادرز اینڈ یور کمیونٹی، کچھ ہم معاشرے کے لیے بھی کریں، یہ بھی بہت اہمیت کی حامل بات ہے۔ اور پھر اگلی جو بات ہے وہ ہے جو 10ویں بات ہے ایمبریسنگ کریٹیوٹی اینڈ سیلف ایکسپریشن، ہمیں ایک تخلیقی مزاج جو ہے وہ پیدا کرنا ہے، ایمبریسنگ کریٹیوٹی اینڈ سیلف ایکسپریشن، ہمیں اپنے اندر کریٹیوٹی پیدا کرنی ہے، اور بہتر اظہار جو ہے اپنی صلاحیتوں کا، اپنے آپ کا، وہ بھی ایک لازم لے کر آنا ہے۔ 11ویں بات ہے کلٹیویٹنگ پازیٹیوٹی اینڈ سیلف کمپیشن، ہمیں مثبت رویے اور مثبت سوچ کو اپنانا ہے، اور اپنے ساتھ بہتر ٹریٹ کرنا ہے، اپنی ذات پہ بھی رحم کریں، اپنے لیے بھی کائنڈ ہارٹیڈ انسان بنیں، دوسروں کے لیے تو بننا ہے، پازیٹیوٹی ہو یعنی مثبت سوچ ہو لوگوں کے لیے،
اور اپنے لیے بھی ایک نرم کہہ لیں کہ رویہ ہو اور کائنڈنس ہو، کائنڈ ہارٹڈنس ہو۔ 12ویں اور آخری بات ہے ڈسکورنگ ایڈونچر اینڈ نوولٹی۔ ہمیں ایڈونچر وہ بھی تھوڑا سا ہماری لائف کے اندر، نوولٹی بالکل نئی چیز، اور وہ بھی ہمارے اندر ہونا چاہیے۔ یہ وہ 12 چیزیں ہیں جن کا میری اور آپ کی لائف کے اندر ہونا کمال کی بات ہے، سپر بات ہے، ہماری لائف کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ ہونا سے۔